چاپ رہے ہیں مافیا ہاتھ رہے ہیں اگر آپ چاہتے ہیں کہ بلڈوزر بابا ایسے ہی چاپتے رہے گنڈے مافیا ایسے ہی ہانکتے رہے تو چناؤ کوئی بھی آئے آپ مہر کمل کے نشان پہ ہی چاپتے رہے اور دیش میں ہماری سرکار ہے پردیش میں ہماری سرکار ہے اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے مول میں بھی چپے چپے میں وکاس کی لہر دوڑ جائے تو آپ کو ٹرپل انجن کی سرکار بنانی ہے ہمارے ادھیکش پد کے